खुदा यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम जी, हालेलुया, प्रेज गॉड। कोई बता सकता है कि गुज़श्ता इतवार हम कलाम मुक़द्दस में से क्या सीख रहे थे? हमने सीखा था कि और हमें आजमाइश में न डाल बल्कि बुराई से बचा। कुछ लोग बुरे काम करते हैं तो उन पे आजमाइश जब आती है तो वो कहते हैं कि ये हमें खुदा की तरफ से आजमाइश आई है, बल्कि कुछ उनकी ख्वाहिशें होती हैं और उसकी वजह से उन पर आजमाइश आई होती है। तो हर चीज़ का हमें ब्लेम खुदा पर नहीं डालना चाहिए, बल्कि कुछ हमारी ख्वाहिशें होती हैं, गलत ख्वाहिशें होती हैं, जिसकी वजह से हम लोग कहते हैं कि आजमाइश आ गई है। वेरी गुड, शाबाश। बहुत दफ़ा लोग खुदा का नाम लगाते हैं या एक और लोगों को मिला हुआ है जिसका नाम लगा देते हैं। कौन? शैतान। तो अभी भी हमने लास्ट संडे सीखा है कि आजमाइशें बहुत दफ़ा हमारी अपनी ख्वाहिशात की वजह से आती हैं। मतलब कोई ऐसी चीज़ हम डिमांड करते हैं, ख्वाहिश करते हैं और उसे लेने के लिए, पाने के लिए कई दफ़ा गलत मंसूबाबंदी करते हैं, करप्शन करते, बेईमानी करते, चोरी करते हैं अपनी उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए। तो जिसकी वजह से हम मुख्तलिफ तरह की आजमाइशों में फंस जाते हैं। और आजमाइश खुदा कभी नहीं लाता। आजमाइश हमेशा या तो अपनी ख्वाहिशों की वजह से है या इब्लीस लाता है। और खुदा जब भी कुछ हमारी जिंदगियों में इस तरह का करता है तो वो टेस्ट करता है, चेक करता है, और उसका पर्पस, मकसद क्या है? प्रमोट करना, हमें तरक्की देना, अगले दर्जे तक ले जाना। लेकिन इब्लीस जब भी आजमाता है, जैसे अय्यूब को आजमाने के लिए उसने जितने हथकंडे इस्तेमाल किए, उसका पर्पस, मकसद क्या था? कि उसे गिरा दिया जाए और उसे डिमोट किया जाए और उसे पीछे धकेला जाए, या उसको एक कदम जो वो आगे चल रहा है उसे पीछे ले जाया जाए। इसलिए हमें खबरदार रहना है और खुदावंद के तमाम हथियारों को पहन लेना है, ले लेना है, ताकि हम इब्लीस का मुकाबला कर सके। और जब हम इब्लीस का मुकाबला खुदा की कुव्वत, कुदरत के साथ करेंगे तो कलाम बयान करता है कि वो तुमसे भाग जाएगा। आमीन। इसलिए कभी भी हर एक चीज का इल्जाम ना तो हम खुदा पे लगा सकते हैं और ना इब्लीस पे लगा सकते हैं, बल्कि जो कुछ हम खुद भी ख्वाहिशात करते हैं उन पे भी हमें नजरसानी करना होगी। आए पहाड़ी वाज का सिलसिला जारी रखते हुए हम आगे बढ़ेंगे और मुक़द्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखा गया इंजीली बयान, इसका 6 बाब और इसकी 16वीं आयत से 18वीं आयत तक तिलावत करेंगे। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 6 बाब और इसकी 16वीं आयत से 18वीं आयत तक खुदा उनके जिंदगी बख्श पाक कलाम में यो मरकुम है। और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास न बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अज्र पा चुके। बल्कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। कलाम मुक़द्दस का यह हिस्सा जो अभी हमारे सामने तिलावत किया गया है, इस हवाले का जो कॉन्टेक्स्ट है वो 5वें बाब की 20वीं आयत में मौजूद है। अगर आपके पास बाइबल मुक़द्दस है तो जरूर देखें। 5वें बाब की 20वीं आयत में लिखा है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अगर तुम्हारी रास्तबाजी फकी हो
اور فریسیوں کی راست بازی سے زیادہ نہ ہوگی تو تم آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہ ہوگے. یہ کانٹیکسٹ بہت چونکہ گزشتہ آیات میں ہے، لیکن یہ جو چھٹا باب ہے یہ بھی اسی کا حصہ ہے. چونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ ابواب یا آیات کی تقسیم تو بہت بعد میں ہوئی ہے. دراصل یہ جو چھٹا باب ہے یہ 5ویں باب کا حصہ ہے، جب خداوند یسوع مسیح پہاڑ پر اس واعظ کو اپنے شاگردوں اور بہت سارے یہودیوں، فقیہوں، فریسیوں اور کچھ غیر اقوام کے لوگوں سے مخاطب تھے. ملی جلی بھیڑ تھی جہاں پر خداوند یسوع مسیح اس کلام کو بیان کر رہے تھے. بہت سارے حصص ایسے ہیں جو اسپیسیفکلی شاگردوں کے لیے، ڈسائپلز کے لیے ہیں، اور کچھ حصص ایسے بھی ہیں جو خداوند یسوع مسیح نے ان تمام لوگوں کے لیے جو وہاں پر کھڑے تھے ان کے لیے بیان کیے. اب جیسے مثال کے طور پہ چھٹے باب کا آغاز راست بازی کہ ان کاموں سے کیا جا رہا ہے جن کو یہودی فقیہ، فریسی، شرع کے عالم جو ہیں انہیں پریکٹس کر رہے ہیں، انہیں اپنی زندگیوں میں عملی جامہ پہنا رہے ہیں. یہ وہ راست بازی کے کام ہیں جن کو خداوند یسوع مسیح نے خصوصی طور پر بیان کیا ہے، اور اس لیے بیان کیا ہے تاکہ جو شاگرد ہیں، ڈسائپلز ہیں، ایماندار ہیں، وہ اس طرح کے کام نہ کریں. یہ راستہ بازی کے کام تو ہیں، لیکن جیسے ان کو کیا جا رہا ہے ان کی اس طرح سے پریکٹس کے ذریعے سے ان کی جو افادیت ہے، جو ان سے فائدہ ہو سکتا تھا، وہ فائدے کی بجائے ان کا کیا ہو رہا ہے؟ نقصان ہو رہا ہے. کی تو پریکٹس جا رہی ہے، کیے تو اچھائی کے کام جا رہے ہیں، اور کیے تو راست بازی کے کام جا رہے ہیں، لیکن ان کو کرنے کے وسیلے سے جو بلیسنگز، برکات اور جو اسپرچل لیول ان کا ہونا چاہیے، روحانی معیار ہونا چاہیے، وہ ان کا روحانی معیار نہیں ہے، بلکہ یہ خدا کی حضوری میں اور اس کے سامنے اپنے آپ کو عام اور مذہبی لوگوں کی طرح یا رسمی لوگوں کی طرح تو پیش کر چکے ہیں یا کر رہے ہیں، لیکن انہیں ذاتی طور پہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، جو کہ درست نہیں ہے. اس لیے خداوند یسوع مسیح نے یہاں 3 بڑے کاموں کا تذکرہ کیا ہے جو پریکٹس کیے جا رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو انہیں ایک ہی پیرائے میں بیان کیا گیا. چھٹے باب کی پہلی آیت کو ذرا دیکھیں. لکھا ہے کہ خبردار، اپنے راست بازی کے کام آدمیوں کے سامنے، کن کے؟ آدمیوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ راست بازی کے کام تو کیے جا رہے ہیں لیکن پرپز ان کے درست نہیں ہے. ایک تو آدمیوں کے سامنے کیے جا رہے ہیں، اور دوسرا کس کے لیے؟ دکھاوے کے لیے کیے جا رہے ہیں. نہیں تو تمہارے باپ کے پاس جو آسمان پر ہے تمہارے لیے کچھ اجر نہیں ہے. اجر اس لیے کھو رہے ہیں کیونکہ یہ کام دکھاوے کے لیے، لوگوں کے سامنے صرف اپنے آپ کی نمود و نمائش کے لیے، یا اپنی روحانیت ثبت کرنے کے لیے، یا اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے روحانی دکھانے کے لیے کیا جا رہے ہیں، لیکن ان کے پیچھے جو پرپز ہے، مقصد ہے، وہ درست نہیں ہے. ان میں پہلا کام میں جیسے بیان کروں کہ سب کو ایک ہی پیرائے میں بیان کیا گیا ہے. جیسے دیکھیں دوسری آیت میں لکھا ہے، پس جب تو کیا کرے؟ خیرات کرے. پس جب تو کیا کرے؟ خیرات کرے. خیرات تو کرتا ہے، لیکن اب اس کا نمونہ جو درست ہے وہ میں تجھے دکھاتا ہوں کہ جب تو کیا کرے؟ خیرات کرے. تو کیسے کرے؟ کہ اپنے آگے نرسنگا نہ بجوا. گزشتہ ہم نے سیکھا تھا کہ یہ کیا کرتے تھے؟
یہودی جا کر گلیوں بازاروں میں اپنی چیزیں لے کر اکٹھے ہو کر ایک جگہ مجمع لگا لیتے اور اناؤنس کرتے تھے جا کر، جیسے ڈنڈورچی ڈنڈورا پیٹتا ہے ایسے ڈنڈورا پیٹتے تھے کہ جی میں اتنا مال لے کر یہاں پہ آیا ہوں، اگر کوئی غریب ہو، اگر کسی کو اس چیز کی ضرورت ہو تو وہ آ کر مجھ سے لے سکتا ہے۔ پرپس کیا ہے؟ مقصد کیا ہے؟ تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ میں کیا کر رہا ہوں، سخاوت کر رہا ہوں، میں خیرات کر رہا ہوں، میں دے رہا ہوں، لوگوں کو پتا چلے کہ میں سب سے زیادہ دینے والا، سخاوت کرنے والا ہوں۔ بس جب تو کیا کرے، خیرات کرے تو اپنے آگے نرسنگا نہ بجوا۔ اور یہ پریکٹس یہاں تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ کہا جاتا ہے کہ ہیکل کے باہر بھی چونکہ بہت سارے نرسنگے لگوائے گئے تھے، جیسے ایسے آپ نے اگر ڈھول دیکھا ہو تو اگر اس کو آپ اس کے نیچے ایک پول سا لگا دیں اور نیچے جب وہ پیسے ڈالتے تھے تو ایسے جیسے دھڑم دھڑم کی آوازیں آتی، اور جتنے کوئی زیادہ ڈالتا تھا اتنی زیادہ آوازیں گونجتی تھیں، اور اس طرح سے ان نرسنگوں سے آوازیں جو ہیں وہ لوگوں کے کانوں تک پہنچتی، اور جب زیادہ آوازیں گونجتی تھی تو ایسے لگتا تھا جیسے اس شخص نے بہت زیادہ دیا ہے، بڑے پیسے۔ پھر لوگ کیا کہتے تھے، بڑی بات ہے یار، اس نے اتنے پیسے دیے ہیں، اور اس سے لوگ جو عام لوگ ہیں وہ ان کی رسپیکٹ کرتے، عزت کرتے، اور زیادہ انہیں اپریشیٹ کرتے، انکریج کرتے کہ جی بڑی بات ہے، آپ نے بڑے پیسے ہیکل میں دیے ہیں۔ اسی لیے آپ کو یاد ہوگا کہ جب ایک بزرگ بیوہ خاتون نے، جو مقدس لوکا ایک واقعے کا ذکر کرتے ہیں، جب اس نے کتنی دمڑیاں ڈالی تو کس کو آواز آئی تھی؟ خداوند یسوع مسیح کو۔ باقی لوگوں کو تو آواز نہیں آئی کیونکہ اتنی آواز گونجی نہیں ہوگی۔ کس کو آواز آئی تھی؟ خداوند یسوع مسیح کو۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اس نے کیا کیا ہے، سب سے زیادہ ڈالا ہے۔ ان سب نے تو اتنا زیادہ نہیں ڈالا، حالانکہ وہ اپنے لحاظ سے کیا کر رہے تھے، بہت زیادہ ڈال رہے تھے، لیکن انہوں نے کیا کیا تھا، اپنے بہت پیسے میں سے کچھ پیسہ جو ہے وہ ہیکل میں ڈال دیا۔ اس خاتون کا بڑا پن کیا ہے کہ اس نے جو کچھ تھا سب کچھ اس نے خدا کی حضوری میں انڈیل دیا۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح کو پیسوں سے غرض نہیں ہے کون زیادہ دے رہا ہے کون کم دے رہا ہے، اس کا دھیان تو نیتوں پر ہے، دلوں پر ہے کہ کس کے پاس کتنا ہے اور اس میں سے وہ کتنا خدا کو دے رہا ہے۔ پیسوں سے غرض نہیں ہے کہ کون زیادہ دے رہا ہے کون کم دے رہا ہے، غرض اس بات سے ہے کہ پاس کتنے ہیں اور اس میں سے ان کا کتنا جذبہ ہے خدا کو دینے کا۔ اس لیے اس بیوہ نے سب کچھ دے دیا خداوند یسوع مسیح۔ اور اگر آپ خداوند یسوع مسیح کی ٹیچنگز بھی دیکھ لیں تو خداوند یسوع مسیح نے جو اپنی پیرابلز، تماثیل بیان کی اپنی زبان اقدس میں سے، تو ان میں سب سے زیادہ جو ہیں وہ مال و دولت کے تعلق سے بیان کی، کیونکہ انسان بہت ویک تھا اس معاملے میں۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے زیادہ انکریج کیا لوگوں کو کہ وہ اپنا پیسہ جو ہے وہ خدا کی حضوری میں، ایک جیسے امیر شخص خداوند یسوع مسیح کے پاس آیا اور کہتا ہے کہ میں کیا کروں ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں، تو یسوع مسیح نے کیا کہا کہ جو کچھ تیرے پاس ہے وہ سب کچھ بیچ دے، اور وہ مایوس ہو کر واپس چلا گیا کیونکہ بڑا مالدار تھا۔ مالدار ہونا برائی نہیں، خرابی یہ ہے کہ اس کا دل مال پر لگا ہوا تھا۔ مالدار ہونا، امیر ہونا، پیسے ہونا برائی نہیں ہے، برائی اس بات میں ہے کہ پیسے جو ہیں ان کو خدا سے بھی زیادہ امپورٹنس اور درجہ دیا جائے۔ یہ اس کا ٹیسٹ تھا کہ آیا وہ خدا سے پیار کرتا ہے یا پیسے سے پیار کرتا ہے۔ تو ٹیسٹ میں سے ریزلٹ کیا نکلا کہ وہ کس سے پیار کرتا ہے؟ پیسوں سے۔ اب شاگردوں نے بھی سوال کیا، خداوند اگر ایسا ہے تو پھر بادشاہی میں کون جائے گا؟ کیونکہ ان کا بھی خیال تھا، جیسے یہودی یہ لوگ سوچتے یہ تھے، خیال یہ کرتے تھے کہ اگر کسی کے پاس پیسہ ہے
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آسمان کی بادشاہی میں چلا جائے گا. تو اس لیے شاگردوں نے پوچھا بھئی یہ بھی نہیں جا سکتا تو پھر جائے گا کون؟ پھر جائے گا کون؟ تو خداوند یسوع مسیح نے انہیں بڑا کلیئر اس بات کا پیغام دیا، میسج دیا کہ یہ جو امیر ہے یہ برائی نہیں ہے. مطلب امیر ہونا برائی نہیں ہے، لیکن خدا سے بڑھ کے پیسے سے پیار کرنا کیا ہے؟ برائی ہے. اس لیے یاد رکھیں خداوند یسوع مسیح نے راست بازی کا جو پہلا کام بیان کیا ہے وہ یہ ہے کہ جب تو کیا کرے؟ خیرات کرے. جب تو کیا کرے؟ خیرات کرے. ان کا خیال یہ تھا، یا یہ غریبوں کی ہیلپ یا مدد یہ کرتے تھے، اس طرح سے کرتے تھے. یہودی تالمود اس تعلق سے بیان کرتی ہے کہ اگر آپ غریبوں کو پیسہ دیں، ان کی مدد کریں، تو یہ جو دیا ہوا پیسہ ہے یہ آپ کے لیے اٹونمنٹ کا کام کرے گا، کفارے کا کام کرے گا. یہودی تالمود اس تعلق سے بیان کرتی ہے. سو اس لیے یہ اپنا پیسہ جو ہے وہ اس غرض سے دیتے تھے کہ یہ پیسہ دے کر ہم اپنی جگہ جو ہے وہ آسمانی مسکنوں میں بنا سکتے ہیں، یا ہم اپنے لیے آسمانی بادشاہت میں اپنی جگہ قائم کر سکتے ہیں. کس کے ذریعے سے؟ پیسہ دینے سے. اب جب خداوند یسوع مسیح اس بات کو بیان کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جب تو کیا کرے؟ خیرات کرے. جب تو کیا کرے؟ خیرات کرے. تو اپنے آگے نرسنگا نہ بجوا. خیرات کرنا تو اچھی بات ہے، پیسہ دینا، غریبوں کی ہیلپ کرنا، مدد کرنا، سپورٹ کرنا اچھا ہے، لیکن اپنے آگے نرسنگا نہ بجوا. جیسے آج کل نیکی کار اور کہاں ڈال؟ فیس بک پہ ڈال. نیکی کار اور فیس بک پہ ڈال. ایک ایک توڑا دے کے تصویریں بناتے، اور بہت ہی شرمناک، افسوسناک یہ لمحہ ہے یا المیہ ہے اس آج کے دور میں کہ لوگ لوگوں کی ہیلپ کرتے اور اس کے بدلے میں لوگوں کو دکھاتے ہیں کہ ہم نے یہ نیکی کی ہے. نمبر 2، اس کی ہم ڈیٹیل جان چکے ہیں، اس لیے آگے بڑھیں گے. 5ویں آیت لکھا ہے کہ جب تم کیا کرو؟ دعا کرو تو ریاکاروں کی مانند نہ بنو. اب یہودی تالمود دعا کے تعلق سے بیان کرتی ہے کہ اگر آپ ڈیلی ان تمام دعاؤں کو پڑھیں گے، ان دعاؤں کو رپیٹ کریں گے، تو کیا ہوگا کہ آپ اپنے کیے ہوئے گناہوں کی معافی اس کے ذریعے خرید سکتے ہیں. یا اگر جو آپ نے گناہ کیے ہیں ان سے معافی کے طلبگار ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو دعائیں روز روٹین کی آپ نے پڑھنی ہوتی ہیں انہیں پڑھتے رہیں، تو آپ کے گناہوں کی معافی آپ کو ایسے ہی مل جائے گی. یہ خاص یہودی عقائد ہیں جو دعا یا خیرات کے تعلق سے موجود ہیں. سو اس اعتبار سے ان کا خیال یہ ہے کہ ہم روزانہ اگر ان دعاؤں کو ریپیٹ کرتے رہیں، ریپیٹیشن کرتے رہیں، جیسے بہت سارے غیر اقوام کے لوگ بھی اس طرح سے ریپیٹیشن کرتے تھے، بک بک کرتے تھے، جس کو اردو زبان میں بک بک کہا گیا ہے. اس کا مطلب ہم نے کیا سیکھا تھا؟ دعاؤں کا ریپیٹ کرنا، ریپیٹیشن کرنا. جیسے کوئی ہاتھ میں چیز لے کر تو پڑھتے رہنا. اس طرح کی ریپیٹیشن سے منع کیا گیا، اور کلام اسے بک بک کہتا ہے، بار بار چیزوں کو دہرانا. جیسے بہت سارے لوگ 23 زبور رٹ لیتے ہیں، اور کوئی رات کو سفر کر رہے ہو تو 23 زبور پڑھتے جاتے ہیں، یا کوئی اور خطرہ ہو تو 23 زبور پڑھتے رہتے ہیں. سو یہ بک بک کرنا ہے. یہ دراصل مدد مانگنا نہیں ہے، دعا کرنا نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ بک بک کرنا ہے. جیسے یہودی لوگوں کو بھی خدا نے منع، یہ یہودی لوگوں کی خود سے مطلب کوئی پریکٹس نہیں تھی، یا خدا نے تعلیم نہیں دی تھی. انہوں نے یہ جو چیز ہے یہ کہاں سے لی تھی؟ غیر قوموں سے لی تھی. کن سے لی تھی؟ غیر قوموں سے لی تھی. اور آج بھی دیکھ لیں، آج بھی یہ یہودیوں کا فارمولا جو ہے یہ آج بھی
मसीही लोगों में भी मौजूद है कि मसीही लोग भी इस तरह से इन चीजों को रिपीट करते हैं जो कि दुरुस्त नहीं है। 23 ज़बूर सीखना बुरी बात नहीं है और मुख्तलिफ कलाम मुक़द्दस के हिस्स सीखना पढ़ना बुरी बात नहीं है, लेकिन इन्हें किसी खास वक्त में विर्द करना जो है ये दुरुस्त नहीं है। ये विर्द है, ये रेपिटिशन है जिसे कलाम मुक़द्दस में बक कहा गया है जो कि दुरुस्त नहीं है। हाँ, बहुत सारे लोग दुआ करते वक्त अपने बच्चों को भी सिखाते हैं, बहुत सारे ज़बूर हैं 121 जैसे सिखाते, 23 ज़बूर और 90 ज़बूर या मुख्तलिफ और ज़बूर हैं जो अपने बच्चों को सिखाते हैं। बहुत अच्छी बात है, खुशाइंद बात है, लेकिन उन्हें इस तरह से सिखाना कि जब कोई मुश्किल हो तो ये वाला पढ़ लिया करो, जब कोई प्रॉब्लम हो तो ये पढ़ लिया करो, जब सीढ़ियों से उतरना हो तो ये पढ़ लिया करो, जब चढ़ना हो तो ये पढ़ लिया करो, छत पे चढ़ना हो तो ये पढ़ा करो, छत से उतरना हो तो ये दरअसल प्रैक्टिस दुरुस्त। और इसी बात से खुदावंद यीशु मसीह ने क्या किया है? मना किया है। इसी बात से खुदावंद यीशु मसीह ने मना किया है। नंबर 3 जिसकी बात आज हम कर रहे हैं, 6ठी आयत में, 16वीं आयत में आप देखें कि अल्फाज का भी चुनाव। आप दूसरी आयत पढ़ें, जैसे लिखा है जब तू खैरात करे। 5वीं आयत पढ़ें, क्या लिखा है? जब तू दुआ करे। 16वीं आयत पढ़ें, क्या लिखा है? जब तू रोजा रखे। तो इसका मतलब यह है कि इन तीनों को एक ही पैराए में बयान किया गया है और इनका कॉन्टेक्स्ट ये है कि अगर तुम्हारी रास्तबाजी फकीहों फरीसियों से ज्यादा ना होगी तो तुम आसमान की बादशाही को देख नहीं सकते। और अब खुदावंद यीशु मसीह ने 6ठे बाब का आगाज ही इसी बात से किया है, या 6ठा बाब शुरू ही इस बात से होता है कि खबरदार अपने रास्तबाजी के काम आदमियों के सामने दिखावे के लिए ना करो। इसलिए ना करो कि लोग क्योंकि फकी फरीसी शरा के आलम ऐसे करते हैं, लेकिन तुम इनकी मानंद इस तरह के काम ना करो, बल्कि जब तू क्या करे? रोजा रखे तो इनकी तरह, क्या लिखा है? जब तू रोजा रखे तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास न बनाओ। कि जब तुम इस तरह से रोजा रखते हो, रोजा रखना बुरी बात नहीं है, रोजे की खुदावंद यीशु मसीह ने किसी तरह से मुखालफत नहीं की है, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह ने रोजा रखने की तालीम दी है, सिखाया है कि जब तू खैरात करे, कि ये तू खैरात तो करेगा, तो जब तू करेगा तो इस तरह से करना। जब तू दुआ करे, दुआ तो करनी है, लेकिन जब तू दुआ करे तो इस तरह से करना। रोजा, जब तू रोजा रखे, रोजा तो रखना है, लेकिन जब तू रखे तो इस तरह से रोजा रखना। मतलब तीनों काम जरूरी हैं, मुखालफत नहीं है, कंडेम नहीं किया गया, मुजम्मत नहीं की गई। मुजम्मत किस चीज की गई है? प्रैक्टिस की, कि किस तरह से इनको प्रैक्टिस किया जा रहा है, किस चीज को किस तरह से इसे रखा जा रहा है या दोहराया जा रहा है, उसकी मुजम्मत की है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने रोजे की मुजम्मत नहीं की है, बल्कि रोजा रखने की तो यहां हमें खास इस जगह पे तालीम मिलती है कि जब तू रोजा रखे, यानी तूने रोजा रखना है, तेरे लिए जरूरी है, ईमानदार के लिए जरूरी है कि रोजा रखे। 40 रोजे जब शुरू होते हैं तो बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। जैसे ही वो खत्म हो जाता है सीजन, तो ये भी सारे दुम दबाकर भाग जाते हैं, बाद में कोई नाम नहीं लेता रोजे का। ये रोजे के दिनों में ही जब 40 रोजे आते हैं तब सारी जाग जाते हो, ये तो निकाया की काउंसिल का प्लान है, मंसूबा है, यीशु मसीह ने कहीं नहीं बताया। भाई जब बताया वो तो रखो, फिर अब बाकी दिनों में क्यों नहीं आते ये रोजे की मुखालफत करने वाले। याद रखें कि रोजा खुदा के कलाम के मुताबिक है और इसकी तालीम हमें न सिर्फ यहां बल्कि शरीयत की किताब से मिल जाती है। जैसे शरीयत की किताब में हमें यौम कफारा, रोजे का लफ्ज तो बाकायदा तौर पर नहीं, लेकिन रोजे का कॉन्सेप्ट हमें यौम कफारा वाले दिन दिया गया है। सो इस एतबार से
चूंकि जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान का कफारा दिया, मसलूब हुए, तो उस दिन यौम कफारा का जो कॉन्सेप्ट है वो बदल गया, तब्दील हो गया, क्योंकि अब यौम कफारा वाले दिन रोजा रखने की जरूरत नहीं थी। उस रोजे की जो सालाना एक रोजा था, अब उसकी जरूरत नहीं, बल्कि उसकी रिप्लेसमेंट हमें मिली कि मसीह ने हमारी खातिर क्या किया है, कफारा दे दिया है, अपनी जान का नजराना दे दिया है, अपने आप को मसलूब करने के जरिए से। सो कफारे वाले दिन जो रोजा रख कर और कुर्बानी चढ़ाई जाती सारी कौम की तरफ से, सरदार काहिन जो है वो पाक तरीन मकान में जाता खून लेकर, और इस तरीके से बाहर आना, इस बात की तस्दीक होता कि गुनाहों की माफी मिल गई है। सो खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान का नजराना देकर और अपना खून लेकर पाक तरीन, और सिर्फ जमीनी खैमे तक नहीं बल्कि आसमानी खैमे तक इस खून को पहुंचाकर इस बात की तस्दीक कर दी कि ये काम जो है अब क्या हो गया है, मुकम्मल हो गया है। आमीन। इसलिए उस सालाना रोजे की तो हमें जरूरत नहीं, लेकिन हमें रोजे से छूट नहीं है। रोजे से हमें ऐसा नहीं है कि हम रोजा रखें ही ना, कि नहीं जी नहीं, रोजे फर्ज नहीं है, आप रोजे ना रखें। बहुत सारे उछलते हैं उन 40 दिनों में कि जी रोजे जो हैं ये रखने की जरूरत ही नहीं है, इन 40 दिनों में तो जरूरत नहीं है। सो बिल्कुल भी ये कॉन्सेप्ट जो है ये दुरुस्त नहीं है। बाइबल मुकद्दस तस्दीक करती है रोजे की। इसलिए यहां पे खुदावंद यीशु मसीह बयान करते हैं कि जब तू क्या करे, क्या करे, रोजा रखे। तो कैसा रोजा ना रखे, रियाकारों जैसा। कैसा रोजा, रियाकारों जैसा। ये रियाकार किनको कहा जा रहा है, पांचवा बाब बयान करता है कि अगर तुम्हारी रास्तबाजी फकीहों और, तो यहां रियाकारों से मुराद कौन है, वो फकी, फरीसी, शरा के आलम जो दिखावे के लिए क्या करते थे, रोजे रखते थे। अब रोजे के लिए ये जो फकी फरीसी हैं, इनका मानना ये है, कहना ये है कि अगर आप रोजे वाले दिन अपने, ये यहूदी तालमूद जो है इस बात को बयान करती है कि जितना आप अपने ऊपर खाक राख मलेंगे, और राख मले तो मुंह सफेद तो नहीं होता, काला हो जाता है, ऐसा ही है। तो कहते हैं कि जितना आप राख मलने के जरिए से अपना मुंह काला करेंगे, उतना ही खुदा की बादशाही में आप जलाल के वसीले से चमकेंगे। अगर आप ज्यादा चमकना चाहते हैं बादशाही में, तो अपने मुंह पर ज्यादा ये कालख मला करें, या ज्यादा राख जो है, खाक जो है वो ज्यादा मला करें, ताकि आप बादशाही में ज्यादा चमकें। ये इनका ख्याल था। इसलिए ये जिस दिन रोजा रखते, और आमतौर पे कहा जाता है कि ये हफ्ते में 2 दिन रोजा रखा करते थे। कितने दिन? 2 दिन, जबकि खुदा का कलाम हफ्ते में 2 दिन रोजा रखने की तालीम नहीं देता था। लेकिन इन्होंने ये कानून बना लिया था, और इन्होंने इस बात के लिए ये कानून बनाया, या पीछे उसकी तशरीह ये करते थे कि जी सोमवार वाले दिन, हफ्ते के दूसरे दिन, मर्द खुदा बुजुर्ग मूसा पहाड़ पर शरीयत लेने के लिए चढ़े। उस याद में हम क्या करते हैं, रोजा रखते हैं। और जुमेरात को वो वहां से नीचे उतरे, तो उसकी याद में हम क्या करते हैं, रोजा रखते हैं। ये इनका ख्याल था। और फिर ये रोजा रखकर इस तरह से, जब चूंकि इस एरिया में शदीद गर्मी थी, अब भी बहुत गर्मी है वहां, तो शदीद गर्मी होती, और अपने मुंह पे जब राख मल लेते, और कपड़े चूंकि सर के ऊपर, खासतौर पे मखमल का कपड़ा जो है वो ले लेते थे, ताकि बाहर से चेहरे भी नजर आ सकें। कोई ऐसा डार्क कपड़ा नहीं लेते थे कि जिससे पता ना चले कि चेहरे पे क्या है। ये ऐसे बारीक कपड़ा लेते कि जब धूप पड़ती और पसीना आता, तो वो पसीने की वजह से सारी मिट्टी, गर्द, खाक जो है वो जम जाती थी।
اور ان کے چہرے اس کپڑے سے ایسے زرد نظر آتے تھے تو لوگ خیال کرتے تھے کہ یہ تو بہت دنوں کے بھوکے ہیں, انہوں نے کچھ بھی نہیں کھایا ہے. صرف لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو مظلوم دکھانے کے لیے کہ ہم پہ ترس کھایا جائے, ہمیں مظلوم سمجھا جائے کہ ہم نے تو ایسے روزہ رکھا ہوا ہے کہ ایسے کہ ہم نے اتنے دنوں سے کچھ بھی کھایا نہیں ہے. سو لوگوں سے شاباش لینے کے لیے, لوگوں سے آشیرواد لینے کے لیے, لوگوں سے محبت لینے کے لیے, ان کی نظروں میں بڑا بننے کے لیے, ان کی نظروں میں اچھا بننے کے لیے یہ کیا کر رہے تھے؟ روزے رکھ رہے تھے. بعد میں بہت سارے جو اسکالرز ہیں وہ اس بات پہ متفق ہیں کہ پتہ کیا گیا تو یہ تو کوئی ریسرچ نہیں تھی کہ جو مرد خدا بزرگ موسیٰ ہیں وہ پہاڑ پر سوموار والے دن چڑھے تھے یا جمعرات والے دن واپس آئے تھے. پتہ چلا کہ یروشلم میں ایک مارکیٹ سجا کرتی تھی, جیسے ہمارے ہاں اتوار بازار یا جمعہ بازار لگتے ہیں تو ایسے ہی وہاں بازار لگا کرتا, لوگ دور دراز سے سستی چیزیں سمجھ کر خریدنے کے لیے آیا کرتے تھے اور بڑا ہجوم ہوتا تھا, رش ہوتا تھا. سو یہ خاص ٹارگٹ کرتے تھے ان دنوں کا جب لوگ وہاں پہ آیا کرتے تھے, تاکہ جب یہ روزہ رکھیں اور لوگ سارے وہاں پہ اکٹھے ہوں تو جتنے بھی دور دراز کے لوگ آئے ہوں انہیں پتا ہو کہ فریسی جو ہیں وہ بڑے راست باز ہیں, وہ کیا کرتے ہیں ہفتے میں 2 دن روزہ رکھتے ہیں. اسی لیے ایک دعا کا بھی تذکرہ خداوند یسوع مسیح نے ایسا ہی کیا ہے. فریسی کہتا ہے کہ میں کیا کرتا ہوں, ہفتے میں 2 دن روزہ رکھتا ہوں. سو یہ تکبر کے ساتھ, فخر کے ساتھ, اور اس بات پہ فخر کرتے تھے کہ ہم تو 2 دن روزہ رکھتے ہیں, ہم تو اپنی دائیکیاں دیتے ہیں, ہم تو دعائیں کرتے ہیں, ہم تو اتنی دیر تک لمبی دعائیں کرتے. سو اس بات پر یہ فخر کیا کرتے, تکبر کیا کرتے تھے. اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے کہ جب تم سے مراد یہ ہے ڈسائپلز, شاگرد, ایماندار, کلیسیا, کہ جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی مانند روزہ نہ رکھو. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنی صورت کو کیا کرتے ہیں؟ بگاڑتے ہیں. مقصد کیا ہے؟ تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں, ایمپتھی ان کے اندر, سمپتھی پیدا ہو, ان کے اندر رحم پیدا ہو, اور وہ رحم دلی چاہتے ہیں لوگوں سے کہ لوگ ہم پہ مہربانی کریں. ایسا ہی ہوتا ہے جو لوگ دکھاوے کے لیے روزہ رکھتے ہیں تو انہیں روزہ لگا ہی رہتا ہے, وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا کام کوئی دوسرا کر دے, ہمارا کام کوئی دوسرا کر دے, کیونکہ آپ نے کون سا روزہ رکھا ہے, میں نے تو کیا کیا ہوا ہے, روزہ رکھا ہوا ہے. سو مقصد کیا ہے کہ آپ کو پتا چلے کہ میں نے روزہ رکھا ہے. نیت درست نہیں ہے لیکن آپ کو ضرور پتا چلنا چاہیے کہ میں نے روزہ رکھا ہے. سو اس لیے خداوند یسوع مسیح کیا کہہ رہے ہیں, خبردار اپنے راست بازی کے کام آدمیوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرو. اس لیے کوئی نیکی نہ کرو کہ لوگوں کو پتا چلے, اس لیے کوئی نیک کام نہ کرو کہ لوگوں کو پتا چلے. میں نے مدد کی ہے کسی کی تو میں جا کے ڈنڈورا پیٹوں, او جی میں نے اس کو کھانا کھلایا, او جی میں نے اس کو پانی پلایا, او جی میں نے اس کو پیسے دیے, میں نے اس کو لباس دیا, میں نے اس کو کپڑے دیے. اس لیے ایسا خبردار اپنے راست بازی کے کام آدمیوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرو. کیوں؟ کیونکہ اس کا سارا اجر, ریوارڈ جو آپ کو خدا سے ملنا تھا, جو آپ کو اجر خدا سے موصول ہونا تھا, وہ تمام اجر, وہ تمام ریوارڈ آپ لوگوں سے حاصل کر چکے ہیں. اگر خدا سے ضرورت تھی کہ خدا آپ پر رحم کرے, خدا آپ پر ترس کھائے, خدا آپ کے لیے سمپتھیز جو ہیں وہ فیل کرے, محسوس کرے, تو سمپتھیز تو آپ نے لے لی ہیں, ترس تو آپ نے لوگوں سے لے لیا ہے. لوگوں کے اندر بڑے جذبے پیدا ہو گئے آپ کے لیے بہت ساری ہمدردی پیدا ہو گئی کہ آپ بہت اچھے ہیں, آپ نے بڑا ہی اچھا اور نیک کام کر دیا. لوگوں نے اپنے اندر آپ کے لیے سمپتھی, ایمپتھی اور محبت, عقیدت, پیار اور ترس, یہ سب کچھ پیدا کر لیا. تو یہی چیزیں تو آپ کو باپ سے ملنی تھی. تو جب آپ کو یہ مل گئی, دنیا میں زمین پر لوگوں سے مل گئی, تو اس کا مطلب یہ ہے
کہ آپ وہ اپنا اجر جو آسمان پہ آپ کو ملنا تھا وہ دنیا سے پا چکے ہیں. اب آپ کو آسمان پر کچھ ملنے والا نہیں ہے, کیونکہ سارا کچھ تو یہاں لے رہے ہیں. سو اس لیے اگر کوئی نیکی کا کام, راست بازی کا کام اس پرپس کے لیے, اس مقصد کے لیے کرتا ہے کہ لوگ دیکھیں, لوگوں کو پتا چلے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آسمانی مقاموں پہ اپنے لیے کچھ جمع نہیں کر رہے, جو کہ ڈینجرس, خطرناک ہے, جو کہ درست نہیں ہے اور ہماری آئندہ زندگی کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. کلام بیان کرتا ہے, اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ. یہاں خداوند یسوع مسیح نے خاص تشبیہ کا استعمال کیا ہے اور تشبیہ دی ہے ریاکاروں کے ساتھ کہ یہ جو روزہ یہ رکھتے ہیں ویسا روزہ تم نے نہیں رکھنا. صورت اداس نہ بناؤ, کیونکہ وہ اپنا منہ کیا کرتے ہیں, بگاڑتے ہیں, تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانے. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے. میں تم سے کیا کہتا ہوں, سچ کہتا ہوں. یہ میں نے پہلے بھی شاید سچ کے تعلق سے بتایا ہے. میں تم سے سچ کہتا ہوں, کیا مطلب ہے اس کا؟ یسوع مسیح نے تو بہت ساری باتیں کہی ہیں, لیکن کچھ باتوں کے ساتھ یہ کہا ہے میں تم سے سچ کہتا ہوں. کیا مطلب ہے؟ کیا باقی باتیں جن کے ساتھ سچ نہیں لکھا وہ سچ نہیں ہیں؟ سچ ہیں. جو باتیں ان کی روایت کے خلاف ہوتی تھی نا, جن کو وہ نہیں مانتے تھے, اور یسوع مسیح جب ان کو نئی تعلیم دیتے تھے تب کہتے تھے کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں. ویری گڈ, شاباش. جو باتیں ان کی روایت کے خلاف ہوتی تھی, اور اس کا اور بھی بہت سارے میننگز آپ کو مل جائیں گے. اس کے لیے لفظ یونانی زبان میں آمین استعمال کیا گیا ہے. آمین کا استعمال جو ہے عام طور پہ فقرے کے آخر میں کیا جاتا ہے, اور جیسے کوئی دعا کی جائے یا کوئی بات کریں تو آپ کہتے ہیں نا آمین. کوئی مطلب اچھی بات کرے, ہم کہتے ہیں یہ پلاٹ خدا ہمیں جلدی عطا کرے, تو آپ کہیں گے آمین, کہ ایسا ہی ہو یا میں اس کے ساتھ متفق ہوں. یہ عام استعمال ہے آمین کا. لیکن جب آمین کا لفظ فقرے سے پہلے بولا جائے تو اس کا مطلب اس سے بڑھ کر کچھ اور ہو جاتا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کوئی با اختیار شخص بات کرنے والا ہے, اور وہ شخص بات کرنے والا ہے جسے بات کا پورا علم ہے, ادراک ہے, وہ بات کرنے. یہ جو ان کے ربی تھے انہوں نے کبھی ایسے بات نہیں کی تھی. یعنی آمین کا لفظ وہ پہلے نہیں استعمال کرتے تھے, اس لیے کیونکہ انہیں بات کا پورا علم, وہ روایت کہا کرتے تھے کہ فلاں سے روایت ہے. یسوع مسیح جب کہتے ہیں کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں, تو مطلب یہ ہے کہ اس بات کا مجھے پورا علم ہے اور میں با اختیار ہوں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عام جو تم روایات کو جانتے ہو یا جتنی باتیں تم جانتے ہو یہ اس سے ہٹ کر ہے. اس لیے یسوع مسیح جب بھی کوئی بات روایت سے ہٹ کر نئی بات, نئی ان کے مطلب جو ان کی وربل جو شریعت تھی یا زبانی جو شریعت تھی اس کے اگینسٹ بات کرتے, تو تب وہ کہتے کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں. سو اس اعتبار سے یہاں بیان کیا گیا ہے میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے. یہ بات تمہیں کبھی نہیں بتائی گئی, لیکن میں تمہیں بتاتا ہوں کہ یہ جو پریکٹس کی جا رہی ہے روزے کی, اس کا اجر یہ سب لوگ جو ہے وہ پا چکے ہیں. اور یہ ایک اصطلاح تھی, ٹرم تھی جو کاروباری اصطلاح ہے یا بینکس میں استعمال ہوتی, کاروبار بزنس میں استعمال ہوتی تھی, کہ جب لوگ اپنا حساب چکتا کرتے تو اس کے بعد ایک رسیٹ دی جاتی تھی جس پر یہ سٹیٹمنٹ لکھ دی جاتی تھی کہ اب ہمارا آپس میں کوئی لین دین نہیں ہے, جتنا بقایا تھا وہ ہم نے وصول کر لیا ہے. دینے والا آزاد ہو جاتا کہ اب میں نے یہ حساب کتاب اس کے ساتھ مکمل کر دیا ہے, اب میں نے اس کا کچھ بھی دینا نہیں ہے. تو یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنا اجر پا چکے, یعنی جو ریوارڈ پینڈنگ تھا یا جو ریوارڈ ان کے لیے ضروری تھا کہ آئندہ
आसमान पर उन्हें मिलता वो अपना अजर यहाँ पर पा चुके हैं, वो रिवॉर्ड मिल गया है, लोगों ने शाबाश दे दी है, अच्छा कह दिया है, सो बड़ी बात है। और यही बात तो खुदा ने कहनी थी, इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि वो अपना अजर पा चुके। आगे लिखा है, बल्कि जब तू क्या करे, रोजा रखे। अब खुदावंद यीशु मसीह ने दुरुस्त रोजा सिखाने लगे हैं। पहले रियाकाराना रोजे की मुजम्मत की है, कंडेम किया है उस रोजे को जो फकीह फरीसी शरा के आलिम रखते हैं। अब खुदावंद यीशु मसीह उस रोजे के ताल्लुक से बयान करने लगे हैं जो रोजा शरीयत की किताब में बयान किया गया है, जो रोजा यसाया नबी के सहीफे के 58वें बाब में इस्तेमाल किया गया है, जिस रोजे की प्रैक्टिस मर्द खुदा बुजुर्ग मूसा ने की, बुजुर्ग एलियाह ने की, आस्तर के वक्त में लोगों ने की, ज़बूर की किताब में हमें बुजुर्ग दाऊद का हवाला मिलता है। सो ये उस रोजे की बात की, ये कोई ऐसी तालीम नहीं है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि शायद जो पहाड़ी वाज है ये कोई नई शरीयत है। नई शरीयत नहीं है। कौन सा खुदा बदल गया है? ये वही शरीयत है जो पुरानी शरीयत है। आमीन। कौन सी शरीयत है? पुरानी शरीयत ही है। पुरानी शरीयत के मानी इन लोगों ने बदल दिए, तब्दील कर दिए। तो यीशु मसीह को जरूरत थी कि वो आकर उसी शरीयत को लोगों के सामने उसकी जो दुरुस्त तफसीर और तशरीह है उसको बयान करें। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह उन्हें उस रोजे की जो खुदा इनसे चाहता है उसकी तालीम दे रहे हैं, जो यसाया नबी के सहीफे के 58वें बाब में भी इस्तेमाल हुआ है। क्या लिखा है यहां पर? जब तू क्या करे, रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो। अपने सर में तेल डाल और मुंह धो। मतलब ये जब रूटीन में अपनी जिंदगी गुजारते थे तो ऐसे गुजारते थे, तेल लगाते, मुंह धोते और इस तरह से वो रहते थे कि ये आम रूटीन की इनकी जिंदगी है, लाइफ है। तो यीशु मसीह कह रहे हैं कि जैसा तू आम दिनों में नजर आता है, ये उस कल्चर में लोग इस तरह से करते थे। अगर आज के कल्चर में लोग तेल नहीं लगाते तो इसका मतलब हरगिज नहीं कि आप लिटरली तेल ही लगाएं। इसका मतलब ये है कि जैसे आप आम दिनों में नजर आते हैं या जिस तरह से आप लोगों को पहले दिखते हैं वैसे ही आप दिखाई दें। ऐसा नहीं है कि रोजे वाले दिन कोई स्पेशल बन जाएं या रोजे वाले दिन कोई मासूम बन जाएं, मजलूम बन जाएं, या आप इस तरह का लोगों के सामने दिखावा करें कि वो आप पे तरस खाएं। नहीं, कलाम बयान करता है कि अपने सर में तेल डाल और मुंह धो। मतलब ये कि रूटीन में जैसे तू नजर आता है वैसा ही नजर आ, और जैसा तेरी परफॉर्मेंस आम दिनों में होती है, रोजे वाले दिन भी तेरी परफॉर्मेंस वैसी ही हो। मतलब ये नहीं है कि ड्यूटी पे जाके तू कहे नहीं नहीं आज तो मैंने रोजा रखा है, मेरे से कुछ ना कहना, ना ना मुझे ना आज बुलाना, आज मुझे कुछ नहीं कहना। तो इसका मतलब ये है कि लोग आपके लिए तारीफी अल्फाज कहेंगे, ये बड़ा रूहानी बंदा है, ये क्या करता है, रोजे रखता है। तो आप तो अपना अज्र पा चुके। यीशु मसीह कहते हैं कि दुरुस्त रोजे का पैटर्न ये है कि जब तू रोजा रखे तो जैसा तू आम दिनों में नजर आता है वैसा ही नजर आ, और जो तेरी परफॉर्मेंस आम दिनों में है वैसी ही तेरी परफॉर्मेंस रोजे वाले दिन होनी चाहिए। आमीन। समझ आ रही है? ओके। आगे लिखा है, ताकि आदमी नहीं, उनका पर्पस क्या था? आदमी देखें। लेकिन इस रोजे का पर्पस क्या होगा? ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे क्या देगा? बदला देगा। सो बहुत जरूरी है, अगर आप आसमान से रिवॉर्ड चाहते हैं, हम सब अगर आसमान से अजर चाहते हैं, तो हम इन कामों के लिए जो रास्तबाजी के काम, कौन कौन से काम है रास्तबाजी के जो यहां बयान किए गए हैं? नंबर 1 खैरात। कि जब तू क्या करे, खैरात करे तो इसलिए ना कर कि तू डंडोरा पीटे, बल्कि इसलिए कर कि तुझे आसमान पर क्या मिलेगा? रिवॉर्ड मिलेगा, अज्र मिले। नंबर 2, जब तू क्या करे,
इसलिए दुआ ना कर मोड़ों पे खड़ा होकर चौकों में, या दिखावे के लिए कि तुझे लोग जाने, बल्कि इसलिए कर कि इसका अजर कहां से मिलेगा? आसमान से। नंबर 3, जब तू क्या करे? रोजा रखे। तो इसका मतलब यह है कि यह भी वही काम है, जैसे जितनी दुआ जरूरी है उतना ही रोजा जरूरी है। जो लोग समझते हैं कि रोजा इतना जरूरी नहीं है, तो वो यीशु मसीह की तालीम देख लें कि यीशु मसीह ने उसी पैराए में दुआ का बयान दिया है, और उसी पैराए में खुदावंद यीशु मसीह ने रोजे की तालीम दी है कि जितनी दुआ जरूरी है उतना ही रोजा जरूरी है। रोजे से फरार नहीं है, रोजे से आप इज्तनाब नहीं कर सकते, आप इसको बिल्कुल अपनी जिंदगी से खारिज नहीं कर सकते, छोड़ नहीं सकते हैं, बल्कि हमें इस प्रैक्टिस को करना है ताकि हम खुदा की कुर्बत में बढ़ सकें। और मुख्तलिफ पर्पसेस, मकासद हैं रोजे के ताल्लुक से। बाइबल मुक़द्दस में मुख्तलिफ जगहों पे तालीम दी गई है, लेकिन चूंकि एक बड़ा वसी मौजू टॉपिक है, सो इस मतन में रहते हुए जो तालीम थी हमने आज सीखी है, जानी है, सो ये तालीम ये है, पर्पस ये है, मकसद ये है कि हम रोज़ा रखें। और इसलिए रखें ताकि आदमी नहीं बल्कि हमारा बाप जो पोशीदगी में है वो हमें रोज़ादार जाने, और इसका रिवॉर्ड, इसका अजर लोग नहीं बल्कि बाप दे जो पोशीदगी में है। सो खुदावंद अपने कलाम के वसीले से हमें बरकत दे। आमीन।